اللہ تعالیٰ نے ایمان کا مقام خوف اور امید کے درمیان رکھا ہے، یعنی یہ بتایا ہے کہ کوئی آدمی اللہ سے ڈرتا رہے، اللہ کا رعب اس انسان پر قائم رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسے اللہ سے امید بھی رہے، تو ان کے درمیان کی کیفیت کا نام ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ڈر اس بات کا رہے کہ معلوم نہیں کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول ہوا یا نہیں ہوا، اور معلوم نہیں مرتے دم تک ایمان بھی قائم رہتا ہے یا نہیں، اور معلوم نہیں کہ انسان اپنے بارے میں سوچے کہ میری موت ایمان پہ واقع ہوگی یا نہیں۔ اللہ جانے کیا صورتحال پیش آئے، اللہ کا خوف رہے اور امید بھی رہے کہ جس مالک نے اتنا کرم فرمایا ہے اور جس اللہ نے اتنی مہربانیاں کی ہیں، اس سے امید یہ رکھنی چاہیے کہ وہ آخرت میں بھی کرم فرمائے گا، مہربانی کرے گا، اور اللہ کی طرف سے سب چیزیں اچھی ہو پیش آئیں گی، نیکیوں کو قبول کر لے گا اور گناہوں سے درگزر فرمائے گا۔ یہ سب امید کی چیزیں ہیں۔ تو جس چیز کا نام ایمان ہے، وہ امید اور خوف کے درمیان کی کیفیت ہے۔ اور اگر کسی انسان کا امید کا خانہ بھر گیا اور خوف اللہ کا نہ رہا، تو بھی وہ ایمان سے نکل گیا، اور کسی انسان کا خوف کا خانہ بھر گیا اور اللہ سے امید نہ رہی، تو اس کا ایمان غارت ہو گیا۔ اس لیے اللہ سے امید بھی رہے اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کا خوف بھی رہے۔ دونوں طرح کے انسان ملتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جن پہ اللہ سے خوف کا غلبہ ہے، اور ایسا غلبہ ہے کہ انسان مایوس ہو جاتا ہے، اور مایوسی یہ ہے کہ اللہ کی رحمت کی امید نہیں رہتی، اور اللہ تعالی سے امید اتنی ختم ہو جاتی ہے کہ انسان یہ سوچتا ہے کہ بس اب ان مصیبتوں میں اور مشکلات میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں جا کر میں فریاد کروں، اور جہاں جا کر میں کچھ اپنا رونا روؤں، تو اللہ سے اتنا مایوس ہو جانا اور اتنا امید کا اتر جانا کہ انسان اپنے آپ کو ہلاکت کے منہ میں ڈال لے اور خودکشی کر لے، تو یہ کبیرہ گناہ بھی ہے۔ اور اگر حقیقت میں اللہ سے کوئی امید نہیں رہی، تو اس انسان کا ایمان غارت ہو جائے گا۔ اس لیے ایک پہلو تو اس کا یہ ہے کہ انسان کو اللہ سے امید نہ رہے، یہ لوگ مریض بن جاتے ہیں، ڈپریشن طاری ہو جاتا ہے، اور اس طرح کی بہت سی بیماریاں لگ جاتی ہیں۔ تو اس لیے ایسے لوگوں کو اپنی فکر کرنی چاہیے اور اللہ سے ہمیشہ اچھی امید رکھنی چاہیے۔ اور کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ انسان اللہ سے اچھی امید رکھتا ہے اور ڈرتا بھی ہے۔ یہ ڈر جو ہے، یہ ایمان کی علامت ہے۔ ابراہیم تیمی رحمت اللہ علیہ کا قول امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی صحیح میں لائے ہیں کہ وہ کہتے تھے کہ ما عرضت قولی علی عملی الا خشیت ان اکون مکذبا، میں جو کچھ اپنی زبان سے کہتا ہوں، جب میں نے اس کو اپنے عمل کے ساتھ ملایا، یعنی اپنی گفتار اور اپنے کردار کا جب موازنہ کیا، تو الا خشیت ان اکون مکذبا، تو مجھے ڈر ہوا کہ کہیں میں کافروں میں سے نہ ہو جاؤں، اللہ کی شریعت کو جھٹلانے والا نہ بنوں۔ ابراہیم تیمی رحمت اللہ علیہ بہت متقی انسان تھے، اللہ تعالی نے ان کی زبان میں بھی بڑی تاثیر رکھی تھی، اور لوگ ان کے آواز سنتے تھے، توبہ کرتے تھے، ان کی زندگیاں بدلتی تھیں، اور ایسے لوگ دھیرے دھیرے معاشرے کو تبدیل کر کے رکھ دیتے ہیں۔ ان کا مطلب یہ تھا کہ جب میں اپنے اقوال کو دیکھتا ہوں، جو باتیں میں لوگوں سے کرتا ہوں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اپنے اعمال کا جائزہ لیتا ہوں،
تو مجھے ڈر ہوتا ہے کہ میری تکذیب نہ کر دی جائے. یہ جو مکذبن کا لفظ ہے, اس لفظ پہ محدثین کا اختلاف ہے. اگر اس مکذبن کو مانا جائے اس میں مفعول سے, تو مطلب یہ ہوگا کہ میری تکذیب نہ ہو جائے, یعنی یا تو میری تکذیب اللہ کر دے, خدا مجھے جھوٹا قرار دے اور مجھ سے کہے کہ یہ جو کچھ تم نے اپنی زبان سے کہا ہے تمہارا عمل اس کے برعکس تھا, جھوٹے انسان دور ہو جاؤ. تو اللہ سے ڈرتے تھے اور کہتے تھے کہ میں اس سے ڈرتا ہوں. یا دوسرا ترجمہ اس کا یہ ہوتا ہو سکتا ہے کہ میں ڈرتا ہوں کہ ان اکون مکذباً, کہ میں جو ہوں کہیں ایسے نہ ہو کہ میری تکذیب ہو جائے, یعنی لوگ مجھے جھوٹا قرار دیں, لوگ کہیں اس کی باتیں سنو اور اس انسان کے عمل کو دیکھو تو میرا عمل میرے قول کی تکذیب کرے اور میری بات اور گفتگو میرے کردار کے منافی ہو, لوگوں کو ایمانداری کے سبق دیتا رہوں اور جب اپنی دکان پر بیٹھوں, اپنے دفتر میں بیٹھوں, تو میں سب سے بڑھ کر خدا کا بے خوف شخص بنوں اپنے عمل میں, تو مجھے ڈر لگتا ہے کہ لوگ یہ نہ کہیں کہ جھوٹا آدمی ہے. یہ شرم اور حیا تھی لوگوں کی, اور متقی انسان کو ہوا ہی کرتی ہے. جب تقوی کم ہو جائے تو اس شخص کو لوگوں کی بھی حیا نہیں رہتی, لوگوں کے سامنے وعدے کرتا ہے اور توڑ دیتا ہے, بولتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے. اور اگر مکذباً اس میں فاعل ہو تو مطلب یہ ہو جائے گا, تیسرا ترجمہ, میں اس بات سے ڈرتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو جھٹلانے والا بن جاؤں. یعنی ایک طرف تو میری زبان یہ کہے کہ اللہ سے ڈرو, اور دوسری طرف اپنے ہی آپ کو میں جھٹلانے والا بن جاؤں, اور میرا عمل ایسا ہو کہ اندازہ مجھے خود ہو جائے کہ اگر میں خدا کا خوف مجھ میں ہوتا تو کیا میں یہ حرکتیں کرتا. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اس کی ایک بڑی اچھی مثال بیان کی ہے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ اس شخص کی مثال ایسے سمجھو کہ ایک شخص برتن سے مٹھائی, حلوہ, کوئی چیز اٹھا اٹھا کر بڑے مزے سے کھا رہا ہے اور ساتھ ساتھ کہتا جاتا ہے کہ اس مٹھائی کو نہ کھانا, اس میں زہر ہے. تو ظاہر ہے کہ لوگ اس انسان کو یا پاگل کہیں گے یا اسے جھوٹا کہیں گے کہ یہ آدمی دیکھو خود مٹھائی کھا رہا ہے اور منع بھی کر رہا ہے. تو یہ خدا کا خوف جس انسان میں نہ رہے بالکل مطلقاً, وہ ایمان سے نکل جاتا ہے. بہت سے لوگ ایسے بھی ملیں گے جن پہ اللہ سے امید کا اتنا غلبہ ہوتا ہے کہ انہیں خوف رہتا ہی نہیں اللہ کا. اور یہ کافی ہے کسی انسان کے کفر کے لیے کہ وہ آدمی اللہ سے نہ ڈرے, اللہ کا خوف, اللہ کا ڈر بالکل نہ رہے, لوگوں کے پیسے مار لے, لوگوں کے مال پر قبضہ کر لے, اپنے بینک میں اپنے گھر میں پیسے رکھے ہوئے ہیں اور جس کا قرض ادا کرنا ہے اس کا قرض ادا نہیں کرتا, اس سے قبر تاریک ہو جاتی ہے, اس سے انسان کی قبر اس میں ظلمت اور اندھیرا آ جاتا ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مثل الغنی, جو آدمی پیسے دے سکتا ہے, اپنا قرضہ واپس کر سکتا ہے, اس کے باوجود نہیں کرتا, تو وہ جو پیسے تلا رہا ہے دوسرے کے, تو اس انسان کا یہ تلانا اور اپنے قرضے کی ادائیگی میں حجتیں کرنا جبکہ اسے استطاعت تھی, ظلم, یہ ظلم ہے. یہ ظلم قیامت میں سامنے آئے گا, یہ ظلم قبر میں سامنے آئے گا جب کوئی روشنی نہیں ہوگی اور تاریکی ہوگی. تو اس لیے یہ سب مظالم ہیں, لوگوں کی زمین پہ ناجائز قبضے کر لینا, عدالتوں اور کچہریوں کے رخ کرنا, بس اس طرح کہ پتہ ہے میں جھوٹا ہوں, پتہ ہے میں غلط کام کر رہا ہوں, لیکن لالچ اتنی آ جاتی ہے کہ اس لالچ کی وجہ سے پھر انسان دوسروں پر جھوٹے مقدمے بناتا ہے اور کوئی خدا کا بندہ اس میں اتنا خوف نہیں کہ جا کر اپنا مقدمہ واپس دے لے اور کہے کہ میں نے غلطی. کوئی اللہ کا بندہ ایسا نہیں جس سے قرض کی ادائیگی کرنی ہے اور خدا نے دے دیے ہیں پیسے تو اپنا قرض اب واپس کرے. کوئی خدا کا بندہ ایسا نہیں کہ جس نے کسی پر تہمت لگا کے اس کے کردار کو خراب کر دیا ہے, اب اللہ سے ڈرے اور کہے میں نے لوگوں جھوٹ بولا تھا. یہ سب کی سب چیزیں
خدا کی بے خوفی کی علامتیں، نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، حج کرتا ہے، عمرہ کرتا ہے، اس کے باوجود جھوٹ بولتا ہے، یہی چیز تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی. آپ نے فرمایا کہ انسان وصلہ، اگرچہ وہ نماز پڑھے اور اگرچہ وہ روزے رکھے، لیکن اگر جھوٹ بولتا ہے تو کان منافقن، خالصن، پکا منافق. یہ نہیں فرمایا کہ منافق ہے، فرمایا خالص منافق. پکے منافق کو اگر دیکھنا ہو تو اس کو دیکھو جو نماز پڑھتا ہے اور روزے بھی رکھتا ہے. ہم سب اب روزے رکھ رہے ہیں نا رمضان میں، کیسا اچھا ہے یہ رمضان کے روزے، کتنے اچھے ہیں. ہر آدمی رکھتا ہے تقریباً، کبیرہ گناہ میں مبتلا ہے وہ بھی رکھتا ہے، جوا کھیلتا ہے لیکن روزہ رکھتا ہے. اس لیے کہ روزے میں کون سی اتنی زیادہ مشقت ہے، روزہ رکھ لیتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ جھوٹ بولتا ہے. یہ اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی علامت بتا دی کہ نماز بھی پڑھے گا، روزے بھی رکھے گا، لیکن پکا منافق ہے. اسی لیے حافظ شیرازی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ واعظاں کی جلوہ بر محراب و ممبر می کنند، یہ واعظ اور نصیحت کرنے والے جو محراب اور ممبر پر بیٹھتے ہیں، چون بخلوت می روند آنکار دیگر می کنند، تم ان کی تنہائیوں کو دیکھو تو وہ کن کن کرتوتوں سے بھری ہوئی ہوتی. ممبر پہ بیٹھے، واعظ کرے، نصیحت کرے لوگوں کو، اور اس کا اپنا کردار دیکھو، ایسے جیسے اللہ کا خوف نہیں، یتیموں کا مال کھا جاتا ہے، وراثت میں لوگوں کے حصے تقسیم کرتے ہوئے ناجائز اپنے حصے وصول کرتا ہے، اور مدرسے کا مال کھا جاتا ہے اور اس مال کو ضائع کرتا ہے، اور اسے ذرا خدا کا خوف نہیں ہے کہ جو پیسہ اور مال لوگوں کے لیے لیتا ہے، اگر اسے اپنی ذات پر لگا کر، ذات پر لگا کر اس پیسے کو برباد کر دیا اور اپنے ذاتی کاموں میں استعمال کر لیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس انسان پر اس کی صلاحیتیں، مفہوم یہ ہے حدیث کا کہ اس کی صلاحیتیں برباد ہو جائیں گی. آپ نے فرمایا اصل بات یہ حدیث میں آئی ہے کہ جو شخص ایسے مال کو برباد کرتا ہے، اللہ اس انسان کو برباد کر دیتا. اسی لیے بڑے بڑے صلاحیتوں کے لوگ دیکھے، لیکن جب انہوں نے پبلک کے مال میں گڑبڑ کی تو اللہ نے ان سے ان کی عقل چھین لی، ایسی احمقوں جیسی باتیں کرنے لگے کہ ذرا سا جس انسان میں عقل اور شرافت ہو وہ بھی ایسا کردار نہیں رہتا. اس لیے کوئی انسان سوچے کہ خاتمہ کس چیز پہ ہونا ہے تو پھر احساس ہوتا ہے، مگر آدمی میں خوفی خدا کا نہ رہے، یہ خیال ہی نہ رہے کہ ہمسایہ ہے اس کے حقوق ہیں، میرے خاندان میں ایک یتیم بچہ ہے اس کے حقوق ہیں، یہ مجھے پورے کرنے ہیں. اللہ نے کیا کہا ہے؟ اللہ نے کہا یتیم ان ذا مقربتن، اور دیکھو اس یتیم بچے اور بچی کی پرورش کرو جو تمہارا رشتہ دار ہے، تمہارے ساتھ رشتہ ملتا ہے یتیم بچوں کا، ان کی پرورش کرنا، اس کی وجہ سے اللہ قیامت کا دن آسان کر دے گا. ہم اپنے گرد و پیش کا جائزہ لیں تو ہمارے معاشرے میں، ہمارے اپنے خاندان میں کتنے بچے ہیں یتیم ہیں، اور ہم اپنے بچوں کے ساتھ ایک بچے کا اور اضافہ کر لیں اگر، اور یہ سوچیں کہ یہ بھی میرے بیٹے اور بیٹی کی طرح ہے، اس کا باپ چلا گیا، میں نے بھی کل چلے جانا ہے، میری اولاد بھی یتیم رہ سکتی ہے، کیوں نہ میں اس بچے کی مدد کروں، کیوں نہ میں اس بچے کو تعلیم دلاؤں کہ میری قیامت کا دن آسان ہو جائے. تو احسان اس بچے پہ تھوڑا ہی ہے بھائی، وہ تو اپنی ذات پہ احسان ہے، کوئی اپنے ہی بھلا کرے گا اور اپنی عاقبت اچھی کرے گا، کسی کا کیا ہے؟ جو اللہ اس کا مالک ہے وہی اللہ اس بچے کا بھی مالک. ایک بزرگ تھے، وہ گزر رہے تھے ایک محلے سے، تو ایک آدمی ان کا بڑا مخالف تھا، اور اس مخالف نے جانور پال رکھے تھے، تو اس نے دیکھا کہ یہ بزرگ آ رہے ہیں سامنے سے، تو یہ اپنے بکرے کو باندھ رہا تھا، تو اس بزرگ کو روکا، ہاتھ ملایا. وہ بزرگ بیچارے، ان کو ذہن میں بھی نہیں تھا کہ اس سے ہماری کبھی لڑائی ہوئی یا کوئی تلخ کلامی ہوئی یا یہ ہمارا دشمن ہے. تو اس نے کہا حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے. تو انہوں نے کہا کہو. اس نے کہا مسئلہ یہ پوچھنا ہے کہ یہ میرے بکرے کی بھی داڑھی ہے اور آپ نے بھی داڑھی رکھی ہوئی ہے، کون اچھا ہے، کس کا چہرہ زیادہ خوبصورت ہے، آپ کا یا بکرے کا؟ تو بزرگ چپ ہو گئے.
پھر فرمانے لگے ابھی کچھ نہیں بتا سکتا، اجازت دو، چلے گئے. وہ بڑا ہسا. لوگوں نے پوچھا تو اس نے کہا اسے کئی دن تک میری یہ بات تکلیف دے گی، اسے پتا چلے گا کہ کوئی ملا ہے، ہمارے سامنے کون ٹھہر سکتا ہے اس محلے میں. اور جو بزرگ تھے ان کے مرید جب شام کو ملنے آئے تو انہوں نے اپنے خدام سے کہا کہ دیکھو ایک آدمی نے ہم سے سوال کیا ہے، اور سوال کا جواب دینا بھی ٹھیک ہے. اس نے مجھ سے پوچھا کہ میرا بکرا زیادہ اچھا ہے، خوبصورت ہے، اس کی بھی داڑھی ہے، یا آپ اچھے ہیں، آپ کی بھی داڑھی ہے، چہرہ کس کا خوبصورت ہے؟ تو انہوں نے کہا دیکھو بھائی، اگر میں جب میں مروں گا تو تم میں سے کوئی موجود ہوا تو بظاہر اسی قبرستان میں میری تدفین ہوگی، قبر بنے گی. تو اگر ایمان پر موت ہوئی تو میرا جنازہ اس شخص کے گھر کے سامنے رکھ دینا اور کہنا کہ یہ دیکھ لو ایمان پہ مرے ہیں. فرماتے تھے کہ میں اچھا ہوں اس بکرے سے، اور اگر کوئی اور چیز ہو گئی تو اسے کہہ دینا کہ وہ کہتا تھا کہ تمہارا بکرا مجھ سے اچھا. ایسے لوگ تھے، اس لیے کہ آخرت کا ڈر تھا، اس لیے کہ مرنے کا خوف تھا. یہ خوف تھا کہ اللہ کسی چیز پہ پوچھے گا تو کیا جواب دیں گے، مگر وہ خوف رہے ہی نہ آدمی میں، اور اس خوف کے نہ ہونے کی وجہ سے اللہ سے بار بار وہ برائیاں کرتا رہے، اللہ کے حقوق کو مارتا رہے، لوگوں کے حقوق کو غصب کرتا رہے. تو پھر کیا بنے گا قیامت میں، اور قبر میں کیا بنے گا؟ جو شخص گناہوں پر اصرار کرتا رہتا ہے اس کا یاد رکھو اثر یہ ہوتا ہے کہ دل میں ظلمت بھر جاتی ہے اور دل میں اندھیرے بھر جاتے ہیں، اور مرتے وقت یہ اندھیرے اور یہ ظلم چہرے پر آ جاتا ہے. ایسا بدبخت چہرہ ہو جاتا ہے کہ دیکھنے والے سمجھ جاتے ہیں کہ کوئی کرتوت ہے ایسے. اور اللہ کے اچھے بندے، موت کے وقت بھی چہرہ ایسا معصومیت اور ہستا ہوا ہوتا ہے کہ دیکھنے والا سمجھتا ہے ابھی اٹھ بیٹھیں گے، ابھی بات کریں گے. وہ اصل میں دل میں ایمان تھا، اس ایمان کا اثر ظاہر ہو. اللہ نے اسی لیے کہا کہ تم مکان آ کے بطل لذین اصا اسو، پھر ایسے لوگوں کا انجام جنہوں نے برا کام کیا تھا وہ برا ہی ہوا. یہ نہیں ہو سکتا کہ زندگی میں برے کام کرتا رہا اور لوگوں کو خراب کرتا رہا اور لوگوں پہ ظلم کرتا رہا اور لوگوں کی زمینیں، ان کے کاروبار، ان کی دکانیں، ان کے پیسے سب تباہ کرتا رہا اور لوگوں کی عزتوں کو برباد کرتا رہا، اور اب مرتے وقت اس انسان کے ساتھ اچھا ہو جائے گا؟ ایسے نہیں ہوا کرتا. اور سب کچھ ٹھیک کرتا رہا اور مرتے وقت ایمان پھر چھن جائے، بس احساس تو رہنا چاہیے، لیکن اللہ اپنے فضل سے ایسے کرتا نہیں ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا فلما ازاغوا ازاغ اللہ قلوبهم، اور جب لوگ ٹیڑے ہوئے اللہ نے لوگوں کے دلوں کو بھی ٹیڑا کر دیا. اس لیے نہ کرے، ایسی حرکتیں نہ کرے کہ اس سے پتا چلے کہ اس انسان کو خدا کا خوف ہی نہیں ہے. تو جب اللہ کا خوف نہیں رہتا تو پھر گڑبڑ کرتا ہے، اللہ کا خوف نہیں رہتا تو پھر منافق ہو جاتا ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ، ابن ابی ملائکہ رحمت اللہ علیہ کا قول لائے، اور کتنی زبردست بات ہے. صحیح بخاری میں کوئی چیز بھی نہ ہوتی، یہ ایک جملہ انسان کو نصیحت کے لیے کافی تھا. کوئی حدیث بنا لاتے اور صرف ایک یہ جملہ لے آتے تو انسان کے کردار کو کافی تھا. انہوں نے کہا کہ ادرک تو 30 من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے 30 صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو دیکھا. یہ وہ صحابہ رضی اللہ عنہ ہیں جن کے متعلق اللہ نے طے کیا ہے کہ ان لوگوں کو اللہ نے بخش دیا. یہ وہ لوگ ہیں جن کو خدا نے خوشخبری دی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کہ تم بخشے ہوئے. لیکن ابن ابی ملائکہ نے کہا کہ میں نے 30 حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو دیکھا. کلہم یخاف النفاق علی نفسہ، ان میں سے ہر آدمی ڈرتا تھا اپنے دل میں اور منافقت سے ڈرتا تھا. ما منہم احد یقول انہ علی ایمان جبرائیل و میکائیل، وہ ہر آدمی اپنے متعلق ڈرتا تھا کہ کہیں میں منافق نہ ہوں. یہ ڈر لگا رہتا تھا نفاق کا،
کہ اللہ کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ کے ہاں پہنچ کر دوغلے پن کا الزام نہ لگ جائے، یہ نہ ہو کہ بات کچھ اور تھی، عمل کچھ اور تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسے انسان، حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے کہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے الگ کر کے تمہیں خاص تنہائی میں منافقوں کے نام بتائے تھے نا، سچ کو قسم کھاؤ حذیفہ، میرا نام ان میں تو نہیں تھا۔ جس شخص کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار بشارت دے چکے ہوں کہ تو جنتی ہے اور جنت میں اس کا محل بھی دیکھ آئے ہوں معراج میں، وہ بھی ڈرتا تھا، لرزتا اور ترسا رہتے تھے کہ کیا ہوگا، کہیں ایسے نہ ہو کہ میرا نام منافقین میں ہو۔ اس لیے جب کسی شخص کو اللہ کا خوف نہ رہے اور اللہ کے سامنے جواب دینے کا احساس نہ رہے، اس کا کردار برا ہوتا ہے۔ اس لیے چاہیے کہ ہم اپنے کردار کو بنائیں، چاہیے کہ ہم اپنی شخصیت کی تعمیر کریں۔ یاد رکھو، انسان اس چیز کا نام نہیں ہے کہ صبح اٹھے کھایا، دوپہر کھا لیا، شام کھا لیا، رات کو بیوی ہوئی ادھر چلا گیا، کوئی اور گناہ کا کام کر لیا۔ انسان یہ نہیں ہوتے، جانور بھی ایسے ہی کرتے ہیں۔ انسان اپنے کردار سے بنتا ہے، انسان اپنی شخصیت سے بنتا ہے، وگرنہ موت جب آتی ہے پھر سب بیکار چلا جاتا ہے۔ کیا اچھی بات حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے وفات سے پہلے کہی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، والد گرامی قدر کی وفات ہو رہی تھی تو میں رو رہی تھی اور میں نے یہ شعر پڑھا، وَإِذَا الْمَنِيَّةُ أَنْشَبَتْ تَزْفَارَهَا، اور جب موت اپنا پنجہ گاڑ لے، الْفَيْتُ كُلَّ تَمِيمَةٍ لَا تَنْفَعُ، تو میں نے دیکھا سب دم، درود، تعویذ سب بیکار ہو جاتے ہیں جب موت آنا شروع ہو جاتی، کوئی چیز کام نہیں آتی۔ تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ یہ پڑھتی ہو، قرآن کی وہ آیت پڑھو جس میں اللہ نے کہا وجاءت سکرۃ الموت بالحق، اور موت کا نشہ طاری ہو گیا، اور یہ وہ چیز تھی، ذالک ما کنت منہ تحید، یہ وہ چیز تھی جس سے تم بچنا چاہتے تھے، آج موت آ گئی۔ تو آدمی اپنے کردار کو بنائے، آدمی اپنی عادتوں کو ٹھیک کرے۔ انسان بنتے بنتے بنتا ہے، ایک دم سے نہیں بن جاتا، بہت دیر لگتی ہے۔ جیسے پیدائش کے وقت گندا سا ہوتا ہے اور پھر دایا نہلاتی ہے نرس، اور پھر پاک ہوتا ہے، اسی طرح جب بڑا ہو جاتا ہے تو گندا ہوتا رہتا ہے، پھر اللہ کے کسی نیک بندے کی صحبت میں جاتا ہے، اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہے، تب جا کر کہیں پاکیزگی آتی ہے، تب جا کر کہیں پاکی آتی ہے، وگرنہ ناپاک رہتا ہے، وگرنہ اپنے کردار کے اعتبار سے فقیر ہوتا ہے، محتاج ہوتا ہے۔ یہ بھی کوئی کردار ہے کہ انسان اپنی زبان کی حفاظت نہ کر سکے، اور یہ بھی کوئی کردار ہے کہ آدمی غصے میں اور نہایت خوشی دونوں حالتوں میں صحیح بات نہ کہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو دی تھی، اور انہیں بتایا تھا کہ کس طرح اپنا کردار بنانا ہے، کون کون سی چیزیں ہیں جن چیزوں سے پرہیز کرنا ضروری ہے، اور کون کون سی چیزیں ہیں جن چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا کہ ان الدین یسر، یہ دین بڑا آسان ہے، ولن یشاد الدین احد الا غلبہ، اور یاد رکھو جو اس دین کے ساتھ کشتی کرے گا، جو اس دین کے ساتھ لڑائی کرے گا، جو اس دین کے ساتھ پنجہ کشی کرے گا، جو اس دین کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مقابلہ کرے گا، الا غلبہ، یہ دین اس پر غالب آ جائے گا اور وہ پچھڑ جائے گا، یہ دین اس پر غالب آ جائے گا اور وہ آدمی ہار جائے گا۔ خدا نے اپنے دین میں کیا رکھا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فسددو، دیکھو اس لیے درمیان کی چال کرو رکھو، وابشرو، اور اللہ سے ثواب کی امید رکھنا، واستعینوا بالغدوۃ والروۃ، اور صبح کے وقت اور شام کے وقت کچھ اللہ کا ذکر کر لینا، وشیئم من الدلجۃ، اور رات کا جب آخری حصہ آئے نا تو اس وقت بھی کچھ اللہ کو یاد کر لینا، بس کافی ہو جائے گا، جنت میں چلے جاؤ گے۔ جو کوئی اس دین سے لڑتا ہے دین غالب آ جاتا ہے،
دین نے سکھایا ہے کہ کھائے. اب ایک آدمی کہتا ہے کہ میں کھاؤں نہیں اور چوبیس گھنٹے کے روزے رکھنا شروع کر دوں تو کب تک جسم کمزور پڑ جائے گا, اللہ کا دین غالب آئے گا, جھک مار کر ادھر واپس آ جائے گا. ایک کہتا ہے کہ میں شادی نہ کروں, خدا کا دین بس پہ عمل کروں. کب تک؟ جس دن گناہ میں پڑ گیا نا, اس دن پتا چلے گا کہ دین نے جو کچھ کہا تھا وہ چیزیں صحیح ہیں. اللہ کے جو انعامات ہیں اس نے اس کے مقابلے میں اپنی عبادت تھوڑی مانگی ہے, اس نے کہا وہ بھی اپنے لیے کرو. کیا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ آپ نے فرمایا صبح اور شام کچھ اللہ کو یاد کر لینا, اور رات کا وشیئ من الدلجا, اور شیئ من الدلجا جو کہا ہے نا کہ آخر رات پہ, تو رات کا آخری حصہ اس میں اللہ کا قرب ہوتا ہے, اس کو کرو. ان میں کیا کرے؟ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے, اللہ کو یاد کرے, اللہ کی حمد کرے, اللہ کی ثنا بیان کرے, اور اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگتا رہے. کچھ صبح معافی مانگ لے, کچھ شام کو معافی مانگ لے, کچھ رات کے آخری حصے میں معافی مانگ لے. تین مواقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی یاد کے بتا دیے. اللہ کو یاد ہی کرنا ہے نا, بہت طریقے ہیں. ایک طریقہ تلاوت تھا, اس کے متعلق عرض کیا. پھر ایک طریقہ اللہ کی تسبیح حمد بیان کرنا, اس کی تعریف وہ تھی. ایک اور طریقہ یہ ہے کہ اللہ سے معافی مانگ لے. خدا سے معافی مانگنا یہ بھی اللہ ہی کی یاد کا تو طریقہ ہے. حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ہم گنتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک ایک مجلس میں جو پڑھتے تھے کہ رب اغفر لی وتب علیہ انک انت التواب الرحیم, اے پروردگار معاف فرما دے, وتب علیہ اللہ میری طرف توجہ فرما, اے اللہ میرے گناہ ان کو بخش دے, انک انت التواب اللہ بلا شبہ آپ توبہ کو قبول کرنے والے ہیں, الرحیم بہت مہربان ہے. میں اتمرہ سو سو مرتبہ ہم یہ جملہ گن لیتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کے یہ پڑھتے تھے, بیٹھتے تھے وقفے وقفے سے یہ بات دہراتے رہتے تھے, یہاں تک کہ سو سو مرتبہ ہم ایک مجلس میں گن لیتے تھے. رب اغفر لی وتب علیہ انک انت التواب الرحیم. اللہ سے معافی مانگے صبح بھی شام بھی, رات کے پچھلے پہر تھوڑی سی ہمت کر کے اٹھ جائے اور خدا سے معافی مانگتا رہے. تھوڑی سی ہمت کر, اتنی کر لے جتنی گناہ کے لیے بے شرمی تھی, اتنی کر لے. اس کے برعکس کرنا ہے نا, تو گناہ کرنے کے لیے جتنی اپنی حیا کو تج دی تھی اور شیطان کی مانی تھی, اس کے مقابلے میں اپنے پروردگار کی مان کر اتنی تھوڑی سی ہمت, اس سے بھی آدھی ہمت کر لے, کام بن جائے گا. رب اغفر لی وتب علیہ انک انت التواب الرحیم سو سو مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے. اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت میں آتا ہے, یہ سب ابن ماجہ میں احادیث آئی ہیں اور بھی بہت سی کتابوں میں, یہ جو حدیث ہے مسلم میں بھی آئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی لاستغفر اللہ واتوب الیہ فی الیوم مئۃ مرہ, میں دن میں سو سو مرتبہ یہ جملہ پڑھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے پناہ, اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتا ہوں اور اللہ آپ کی طرف رجوع کرتا ہوں, اللہ میں توبہ کرتا ہوں. رات کو سونے سے پہلے استغفار کر لے, سو مرتبہ رات کو پڑھ لے, سو مرتبہ صبح پڑھ لے, رات کا آخری حصہ اس کے تو کہنے ہی کیا, اس کو تو اللہ نے قرآن میں بھی لیا ہے اور اللہ نے فرمایا ہے کہ یستغفرون, اور وہ اللہ سے معافی مانگتے ہیں. ایک جگہ فرمایا کہ الصابرین وہ محنت کرنے والے, والصادقین اور سچے لوگ, والقانتین جو ہماری بندگی میں لگے رہتے ہیں, والمنفقین جو خرچ کرتے رہتے ہیں, والمستغفرین بالاسحار اور رات کے آخری حصے میں پچھلے پیر اٹھ کے اپنے گناہ بخشواتے ہیں ہم سے. تو دیکھا, رات کے آخری حصے میں اٹھ کے اللہ سے معافی مانگ لے, استغفار کر لے, نہیں اٹھا جاتا لیٹے لیٹے ہی پڑھ لے بھائی, اللہ سے معافی مانگ لے. سحر کے لیے اٹھا ہے, آج کل رمضان ہے, کام ہے, کام کرتے کرتے ہی پڑھ لے. کھانا بنانا ہے, گھر والوں نے, بہن بھائیوں نے, بچوں نے کھانا ہے, اس وقت ہی اللہ سے معافی مانگ لے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں سو سو مرتبہ دن میں پڑھتا ہوں استغفر اللہ و اتوب الیہ, چھوٹا سا جملہ ہے استغفر اللہ و اتوب الیہ, ارشاد ہوا سو سو مرتبہ میں دن میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں.